امام احمد بن حنبل اپنے مسند میں روایت لاتے ہیں، حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، میرے آقا نے فرمایا انی تارکم فیکم خلیفتی، اے میرے غلاموں، اے مجھ پر کلمہ پڑھنے والوں، میں تمہیں دو چیزیں اپنے پیچھے دو چیزیں دے کر جا رہا ہوں، اے مجھ سے محبت رکھنے والوں، اے میرے غلاموں، میں اپنے رب سے ملنے والا ہوں اور پیچھے تمہیں دو نعمتیں دے کر جا رہا ہوں، میرے دو خلیفے ہیں جو میں تمہیں بطور امانت دے کے جا رہا ہوں، اگر مجھ سے محبت ہے تو میری ان دونوں میں سوغاتوں اور میری ان دونوں تحفوں کے ساتھ تمہیں محبت رکھنی پڑے گی۔ وہ کیا دو چیزیں ہیں؟ میرے آقا فرماتے ہیں کتاب اللہ عز و جل حبل ممدود ما بین السماء والارض او ما بین السماء الى الارض۔ حضور فرماتے ہیں جو دو چیزیں تمہیں دے کر جا رہا ہوں، ایک اللہ کا کتاب قرآن مجید ہے یہ تمہیں دے کر جا رہا ہوں۔ یہ قرآن کیا ہے؟ یہ آسمانوں سے زمینوں پر اللہ کی لٹکائی ہوئی رسی ہے، یہ اللہ کا چھوڑا ہوا بھیجا ہوا، یہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تمہاری طرف یہ کتاب مبین بھیجا ہے، یہ اللہ کی رسی ہے، اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھوں میں اور ایک سر سرا اللہ کی بارگاہ میں ہے۔ قابل توجہ ہے، جس طرح یہ چادر ہے، یہ چادر اوپر سے لٹکی ہے نیچے تک، حضور یہ مثال دیتے ہیں، یہ قرآن اسی رسی کے مانند ہے، اس کا ایک سرا اللہ کی بارگاہ میں ہے اور ایک سرا تمہارے پاس چھوڑا ہوا ہے۔ اب یہ میرا خلیفہ ہے، اللہ کا انعام ہے، اللہ کا کلام ہے اور تمہارے پاس یہ میری طرف سے تحفہ ہے، اگر مجھ سے محبت ہے تو میرے دیے ہوئے تحفے قرآن کو بھی چمٹ جانا، اس کو مضبوطی سے تھام لینا، قرآن کے ساتھ محبت رکھنا، قرآن کو پڑھنا، قرآن پر عمل کرنا، کیونکہ یہ میری سوغات تمہیں عطا کر دی گئی ہے۔ بھئی اللہ تحفو ڈنو، مدینے والے سائیں پنجی امت کے تحفو ڈنو، مدینے والے جو تحفو قبول آیا نہ ہے قبول،